ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے بالوں میں کلر کے تعلق سے سوال ہے کہ برگنڈی میں جو براؤن کلر بالوں میں لگانے کا آتا ہے تو اس کو بالوں میں لگا سکتے ہیں مرد اور عورت دونوں کے تعلق سے، اور اگر نہیں لگا سکتے تو کیا کالا کلر لگا سکتے ہیں، اسے لگا کے نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو جو کالا کلر ہوتا ہے بالوں میں اس کو لگانا منع ہے، یہ مرد عورت دونوں کے لیے منع ہے، اور کالے کے علاوہ جو دوسرے کلر ہیں یعنی براؤن کلر وغیرہ ان سب کو لگا سکتے ہیں، اسے لگا کے نماز ہو جائے گی، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اور دوسرے جو کلر ہیں اگر وہ زیادہ جو ہے چھچورے ٹائپ کے نہیں لگتے یعنی نارمل انسانوں والے ہی لگتے ہیں، اسے لگانے سے آدمی کوئی طوطا یا مرغے کی مثل نہیں لگتا، تو ان کلر کو لگانے سے بچنا چاہیے۔ باقی مہندی لگانا سر پر یہ اسلام کی زینت بھی ہے اور مہندی لگانے سے عقل بھی بڑھتی ہے، لہٰذا مہندی اختیار کرنی چاہیے مرد کو داڑھی وغیرہ پہ اور بالوں پہ۔ اسی طرح خواتین بھی اگر برگنڈی کا یعنی براؤن کلر لگانا چاہیں تو وہ لگا سکتے ہیں اور اسے لگا کے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے کالا کلر عورت کو بھی منع، اور مہندی عورت لگانا چاہے تو وہ بھی سر پہ لگا سکتی ہے، باقی دوسرے کلر بھی لگانا جائز ہے اور ان میں نماز بھی ہو جائے گی، مگر یہ کہ کالے کلر سے پرہیز کرنا چاہیے کہ اس کا لگانا شریعت میں حرام ہے، اور کالے کے علاوہ دوسرے لگائیں، اور مہندی لگانا بہتر ہے بلکہ مستحب ہے کہ داڑھی پہ بھی لگا سکتے ہیں اور بالوں پہ بھی لگا سکتے ہیں۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا